अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। और आज 27 जून है और हफ्ते का दिन है, वीकेंड है। तो मुझे काफ़ी दोस्त टेलीफोन कर रहे थे कि जनाब एक वीडियो आप बनाओ और उसके ऊपर हमें ज़रा डिटेल से बताओ कि ये जो मंदिर का इफ्तिताह किया गया है कैपिटल इस्लामाबाद में, इसके बारे में आपके क्या व्यूज़ हैं। ठीक है, ये बड़ा बर्निंग क्वेश्चन है, बहुत लोग इसके बारे में पूछ रहे हैं। तो दोस्तों, नो डाउट कि अब मैं आपको ये बताऊं कि हमारे आइन में लिखा हुआ है कि हम अक़लियतों को भी हकूक़ देंगे जो हमें इस्लाम ने दिए हैं। ठीक है जी, उसके मुताबिक हम दे रहे हैं, हम देते हैं। और सारी दुनिया में तकरीबन जितने भी बड़े मुल्क हैं उन्होंने उनको दिया हुआ है। लेकिन कुछ पॉलिसी होती हैं, जैसे अब देखें ना, हम एक दूसरे मुल्कों को तस्लीम करते हैं तो हमारा ये राइट होता है कि हम तस्लीम करें या ना करें। ठीक है, मसलन इसराइल को हमने तस्लीम नहीं किया हुआ, जबकि इसराइल को तुर्की ने तस्लीम किया हुआ है और दूसरे मुल्कों ने तस्लीम किया हुआ है, लेकिन हमने तस्लीम नहीं किया। तो ये हमारी मर्ज़ी है ना, हमारी मर्ज़ी है। हमारी इसमें देखते हैं कि इसमें क्या उसमें कोई नुकसानात हैं। ईरान ने तस्लीम नहीं किया, इस तरह पूरी दुनिया में सिर्फ इसराइल है जिसको हमने तस्लीम नहीं किया। अब मैं आपको बताता हूँ मंदिर के हवाले से। अब इसी तरह हम ये समझते हैं कि हम ये सारा जो अक़लियतों को हकूक़ देते हैं वो हम सब इस्लाम से लेते हैं, जैसे कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा है, वहाँ से हम लेते हैं ना। तो मैं आपको ये बताऊं कि सऊदी अरब में वो भी अक़लियतों को हकूक़ देते हैं, क्योंकि इस्लाम में है तो उनको देने पड़ते हैं ना। लेकिन मक्का और मदीना में कोई नॉन मुस्लिम वहाँ दाखिल नहीं हो सकता, ये उनका कानून है सऊदी अरब का। मक्का में और मदीना में कोई यहूदी, कोई हिंदू, कोई सिख, कोई भी नॉन मुस्लिम दाखिल नहीं हो सकता। ये वहाँ का कानून है ना, ये सारे हम मानते हैं कि है। अब देखें, इंडिया में मोस्टली हिंदू जो है वो इंडिया में ही रहते हैं, मोस्टली रहते हैं, इधर उधर भी रहते हैं, लेकिन मोस्टली लोग हिंदू जो है वो इंडिया में रहते हैं। अब जैसे हमारे मुल्क में कोई यहूदी नहीं रह सकता, अब हिंदू रह रहे हैं, हमारे सिंध में रह रहे हैं, बलूचिस्तान में रह रहे हैं, लाहौर में रह रहे हैं, उनको पूरे हकूक़ हैं, उनके उसी तरह मंदिर हैं, सिखों के गुरुद्वारे हैं, सारी चीज़ मौजूद है। लेकिन हमने ये देखना है कि ये जो इस्लामाबाद में एक मंदिर बनाने की इजाज़त दी गई है, जबकि इस्लामाबाद ही हमारा एक सेंसिटिव सिटी है, पूरे पाकिस्तान में इस्लामाबाद जो है वो हमारा इंतहाई हिसास सिटी है। अब जब हम इंडिया में अप्लाई करते हैं ना वीज़े के लिए, तो इंडिया में किसी ने ताजमहल देखना होता है तो वो आगरा का देते हैं वीज़ा, और कहते हैं कि जी आगरा के अलावा आप कहीं नहीं जा सकते, ये पाकिस्तानियों के लिए है इंडिया का। या आपने ख्वाजा अजमेर चिश्ती साहब के मज़ार पे जाना है तो वो कहते हैं जी इस इलाके के पास जा सकते हैं, बाकी नहीं जा सकते। दिल्ली जा सकते हैं, बाकी नहीं जा सकते। वो कंडीशंस लगा देते हैं, क्योंकि हमारी और इंडिया की जो दुश्मनी है वो सबको पता है, तो हमने एक दूसरे के ऊपर पाबंदियां लगाई हुई हैं। अब मैं आपको बताऊं, मेरी एक पार्टी है पाकिस्तान जस्टिस पार्टी। मैंने जब से ये मोदी आया है कम से कम उसके 4 दफ़ा बड़े फंक्शंस करके उसके पुतले जलाए हैं मोदी के पाकिस्तान जस्टिस पार्टी ने, आप गूगल पे देख भी सकते हैं। तो मैंने वकीलों के ज़रिए अप्लाई किया कि हमने इंडिया का विज़िट करना है, और मेरे साथ 50 वकीलों ने अप्लाई किया जो जस्टिस पार्टी के मेंबर थे। लाहौर हाई कोर्ट के 50 वकीलों ने, हमने अप्लाई किया। उन्होंने सारी मेरी हिस्ट्री वगैरह देखी और गूगल पे सारा चेक किया कि जस्टिस पार्टी जो है ना ये क्या है क्या नहीं। उन्होंने हम 50 के 50 लोगों के वीज़े रिफ्यूज़ कर दिए, क्योंकि हालात ऐसे थे। उन्होंने कहा कि यार ये तो जस्टिस पार्टी जो मोदी के पुतले जला रहे हैं, तो ये तो वहाँ पे हमारे लिए ठीक नहीं है। तो उन्होंने हमें वीज़े नहीं दिए, तो हमने कुछ भी नहीं किया।
اذان ہو رہی تھی، میں نے بیچ میں تھوڑا سا بند کر دیا. تو اب میں نے آپ کو دوستو یہ دلیل کے حوالے سے دے دیا کہ مکہ اور مدینہ میں کوئی اقلیتی بندہ نہیں جا سکتا، اور اسی طرح جو ہے ہم نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، اس کی میں نے آپ کو دلیل دی. انڈیا جو ہے وہ ہمیں مختلف شہروں کے ویزے دیتا ہے، باقی ہمیں کھلے عام اجازت نہیں دیتا، اس کی میں نے آپ کو دلیل دی. اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جو اسلام آباد میں مندر کی اجازت دی گئی ہے نا، یہ ٹھیک نہیں ہے. اسلام آباد ہمارا انتہائی حساس علاقہ ہے. وہاں پہ ہمارا کوئی بھی جو ہے نا ایک کیپٹل ہے، ہمارا کیپٹل میں اس طرح اگر آپ مندر کی اجازت دیں گے تو وہاں آپ لمٹ نہیں لگا سکتے کہ اس میں جناب 10 ہندو عبادت کرنے آئیں یا 20 آئیں یا 100 آئے یا 1000 آئے، پھر وہاں پہ آئیں گے. اور وہ بڑے پیمانے پہ ہو رہی ہے، اجازت دی جا رہی ہے. جس طرح عمران خان کا ایک کارنامہ ہے کہ اس نے گردوارہ جو کرتارپور کا ہے وہ کھولا ہے، لیکن پس پردہ آپ دیکھیں کہ وہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ساری فیسیلیٹیشن وہ قادیانیوں کو دی جا رہی ہے، اور اس میں وہ ثابت بھی ہو رہا ہے کہ یہ گردوارہ کیوں کھولا گیا ہے، کرتارپور کا گردوارہ کیوں کھولا گیا ہے، جبکہ کیا سکھوں کو یہاں پہ عبادت کی اجازت نہیں ہے. تو اسی طرح ہندو بہت بڑی تعداد میں سندھ میں رہتے ہیں، وہاں پہ بے شمار مندر ہیں، ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن مجھے اعتراض ہے کہ جناب یہ میں اپنی طرف سے بھی کہہ رہا ہوں، جسٹس پارٹی کی طرف سے بھی کہہ رہا ہوں کہ اسلام آباد کے مرکز میں جہاں پہ کوئی ہندو آبادی نہیں ہے، آپ نے کبھی سنا ہے کہ ہندو آبادی وہاں اقلیتی کوئی کونسلر بناؤ یا کچھ بناؤ؟ اسلام آباد میں نہیں ہے. وہ ہمارا سینسٹیو علاقہ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مکہ اور مدینہ کی طرح ہے، لیکن پاکستان کا سینسٹیو علاقہ ہے. اور جو ہندو ہیں، کیا آپ وہاں پہ راہ والوں کو روک سکتے ہیں؟ راہ جو مخبری کرنے آئے گا، جو راہ کے نمائندے ہیں، جو پہلے کتنے ہم نے پکڑے ہوئے ہیں، وہ تو راہ کا مرکز بن جائے گا. مرکز یہ بہت خطرناک ہے جو اس وقت حکومت نے اس کو، یہ اسلام آباد میں یہ نہیں ہونا چاہیے. میں کہہ رہا ہوں اسلام آباد میں نہیں ہونا چاہیے. پھر آپ یہ نہ کہیں کہ میں اقلیتوں کے حقوق کے خلاف ہوں وکیل کے طور پہ. میں خلاف نہیں ہوں. جیسے اسلام میں اقلیتوں کے حقوق ہیں، لیکن کوئی اقلیت مکہ اور مدینہ نہیں جا سکتے. تو کیا اسلام اقلیتوں کے حقوق نہیں دیتا ہے؟ لیکن یہ اسلام آباد میں اس کی اجازت دینا اور پھر اس کے اوپر کروڑوں اربوں روپے کا فنڈ رکھنا، یہ بالکل اس میں یہ مناسب نہیں ہے. ہم اس کے خلاف ہیں. اسلام آباد میں اجازت نہیں ہونی چاہیے. باقی جدھر مرضی ان کے پہلے بھی بلوچستان میں بھی مندر ہیں، سندھ میں بھی مندر ہیں، ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں، کبھی ان کو نہیں روکا گیا. لیکن اسلام آباد کے مرکزی علاقے میں ان کو اجازت نہیں دی جا سکتی. ابھی تو میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے ہماری بابری مسجد گرائی ہے یا وہاں پہ مسلمانوں پہ ظلم کر رہے ہیں، کشمیر کے ظلم کر رہے ہیں. وہ میں نہیں کہہ رہا. میں کہہ رہا ہوں جو پاکستانی شہری ہیں ان کو برابر کے حقوق حاصل ہیں، جو ہمارے آئین نے، قانون نے، ہمارے اسلام نے دیے ہیں، وہ ان کو حاصل ہیں. میں صرف ایک سینسٹیوٹی کے طور پہ، ایک حساس علاقے کے طور پہ کہہ رہا ہوں کہ اسلام آباد میں مندر کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. آپ بتائیں میرے دوستوں جو قانونی ٹی وی چینلز کے جو ویورز ہیں، کیا میں یہ غلط کہہ رہا ہوں؟ میں نے آپ کو مکہ مدینہ کی مثال دی، اسرائیل کی مثال دی، سارا کچھ دیا نا. حالانکہ اسرائیل میں جو بیت المقدس ہے وہ ہمارے لیے بڑا مقدس مقام ہے، وہ ہمارا قبلہ اول ہے. جس طرح وہ کہتے ہیں کہ جی آپ خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے جائیں گے تو آپ کو اتنے لاکھ کا ثواب ہے، اس سے آدھے کا ثواب بیت المقدس میں نماز پڑھنے کا ہے. لیکن کیونکہ وہاں یہودیوں کو ہم نے تسلیم نہیں کیا ہوا تو ہم وہاں پہ نہیں جا رہے. اس لیے میرا یہ ویو ہے کہ اسلام آباد میں مندر کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. وہ ہمارا کیپٹل ہے، وہاں پہ ہمارے ایٹمی اثاثوں کی جگہ بنی ہوئی ہیں، دفاتر ہیں، پارلیمنٹ ہے، وہاں پہ ہمارے ادارے ہیں، بڑے سارے مرکزی ادارے ہیں. اس کو سینسٹیو ہونا چاہیے. میں دنیاوی دینی حساب سے جیسے مکہ مدینہ سینسٹیو ہے، دنیاوی حساب سے ہمارا جو اسلام آباد کیپٹل ہے وہ سینسٹیو ہے. ہم وہاں پہ کھلے عام ہندوؤں کو اجازت نہیں دے سکتے.
اب ہم یہ کرتارپور میں کوئی پابندی لگا سکتے ہیں؟ وہاں 5,000 سکھ روزانہ آتے ہیں. تو اسی طرح جب ادھر اتنا بڑا مندر بنے گا جہاں پہ ہندو آبادی نہیں ہے، کوئی تک بنتا ہے؟ ہندو آبادی نہیں ہے، وہاں آپ ان کو مندر بنائیں گے تو وہاں پہ تو پھر سارے ہندو جائیں گے. اس میں راک ایجنٹ ہو سکتے ہیں، 100% ہو سکتے ہیں. اس لیے اس کے اوپر نظر ثانی کرے حکومت. مسٹر عمران خان، آپ نے کوئی اچھے کام نہیں کیے، لیکن اس کے اوپر نظر ثانی کرو. کیپٹل کے اندر سینسٹیو جگہ پہ مندر کی اجازت نہ دیں. یہ کوئی وہ نہیں ہے، یہ ہماری پالیسی، حکومت کی پالیسی ہونی چاہیے. باقی جدھر مرضی وہ مندر بنائے، ان کو سارے حقوق حاصل ہیں جو ان کو آئین قانون نے دیے ہیں. دوستو اگر ویڈیو پسند ہے تو شیئر کریں. خدا حافظ.